अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले तो दुनिया भर में आप जहां कहीं पर भी हैं, आप सबको रमज़ान मुबारक हो। मैंने आपसे कहा था कि ये सिस्टम इमरान खान का बाहर आना अफोर्ड नहीं कर सकता। कुछ लोगों को ये लगता था कि अवाम को राय बराबर अहमियत दे दी जाएगी और 8 फरवरी के उनके फैसले के बाद अपनी हुकूमतें तो चलें बन गई हैं, लेकिन फिर भी दूसरी साइड को थोड़ी रिस्पेक्ट दे दी जाएगी। जो इमरान खान के केसेस में हाई कोर्ट्स में नज़र आ रहा है, जो प्रोसिक्यूशन की टीम कर रही है, उससे तो लगता है कि इनका बिल्कुल दिमाग ख़राब हो गया है। एक बंदे को एक ऐसी दफ़ा लगा के सज़ा दी गई है जिसमें उम्र कैद या सज़ाए मौत हो सकती है, और उसमें मैं साइफर की बात कर रहा हूँ। उसमें प्रोसिक्यूशन का इस्तेदलाल है कि किसी किस्म की अपील का हक हो ही नहीं सकता, कानून में मौजूद ही नहीं है, हाई कोर्ट सुन ही नहीं सकती। फिर कहा गया कि अगर वर्स्ट केस के तौर पर सुन भी ले तो डिवीजन बेंच नहीं सुन सकता, सिंगल बेंच सुनेगा। ये सारी चीज किस तरफ ले जा रहे हैं? सिंगल बेंच मतलब जस्टिस आमिर फारूक अकेले। आमिर फारूक साहब ने अकेले सुनना है तो फैसला क्या होगा वो पहले हम वो साइफर केस में दे चुके हैं। साइफर केस में आमिर फारूक इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को एक लिहाज से गुनाहगार ठहरा चुके हैं। तो बड़े प्लांटेड तरीके से सिस्टम चल रहा है। ऐसे में कुछ और खबरें भी आई हैं और वो ये हैं कि बहुत जल्द इनका इरादा है, और ये काजी साहब के साथ मिलजुल के हो रहा है, कि सिविलियंस का जो मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल है, बंदयाल साहब के बेंच ने तो गैर आईनी गैर कानूनी करार दे दिया था अपील के लिए, क्योंकि डिफरेंट बेंच बनता है। ये अब कानून बन गया है, तो काजी साहब ने फौरन एक बेंच बनाया और उस बेंच ने स्टे दे दिया और ट्रायल मुकम्मल हो गए हैं। अब काजी साहब वो केस नहीं लगा रहे, क्योंकि काजी साहब ये दाग भी नहीं लेना चाहते कि मैंने ट्रायल करवा दिया है सिविलियन का। तो काजी साहब ने मौका दे दिया है कि इलेक्शन हो जाए, नई हुकूमत आ जाए, फिर वो ड्राफ्ट बनाए कानून का। और अब ये इत्तलाआत आ रही हैं कि ऐसा मुमकिन है, तरमीम की जाएगी कानून में, और ऐसे तरीके से की जाएगी तरमीम कानून में और आइन में भी शायद ये कर लें, अगर इनके पास नंबर पूरे हो जाते हैं, कि फिर सिविलियन का ट्रायल हो सकेगा और अदालत फिर कहेगी कि अब तो कानून बन गया है या आइन में तरमीम हो गई है कि अब हम क्या कर सकते हैं। तो इस तरह वो अपील डिस्पोज ऑफ भी हो सकती है या उसकी रोशनी में इसका फैसला आ सकता है। तो इस तरह की साजिशें हो रही हैं, जबकि एक तरफ अवाम ने फैसला सुना दिया और थंबिंग मेचोरिटी से फैसला सुनाया। अच्छा, थोड़ी सी शर्मो हया हो जाए अगर इस सिस्टम में, जो मैं थोड़ा सा हैरान भी होता हूं कि ये बिल्कुल ही शर्मो हया उतार दिया है। अवाम ने फैसला दे दिया कि एक पार्टी को हम 80% वोट देते हैं, वो जीत के आए और हुकूमत बनाए और मुश्किल फैसले करे। आप चोरी कर लेते हैं उनका मैंडेट, हुकूमत किसी और को दे देते हैं। उसके बाद होना ये चाहिए था कि सब खामोश हो जाते, अपना काम करते। अवाम ने एहतजाज करना था, करने देते। अवाम ने खुद एहतजाज करके थक जाना था, ख़त्म हो जाना था। लेकिन ढिठाई ऐसी है कि चोरी भी करनी है, डाका भी मारना है और ऊपर से सीना जोरी भी करनी है। ये पूरा सिस्टम ऐसे चल रहा है। तो इमरान खान के 2 केसेस की अपीलें हैं, तोशा खाना और साइफर केस, अब ये साथ साथ ही चलेंगे, क्योंकि दोनों में मेन अपीलें अब सुनी जा रही हैं। ये इमरान खान के लिए खुशाइंद चीज़ है, मेन अपीलें जो सुनी जा रही हैं, लेकिन सिस्टम इसमें से भी अभी कीड़े निकाल रहा है, जबकि ये सबको पता है कि ये कितना बड़ा मजाक किया गया है, भोंडा होना ये चाहिए। और नवाज शरीफ के केस में बाय द वे, नवाज शरीफ को जब 10 साल की सज़ा हुई थी तो 2018 में जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब, जो इमरान खान के केसेस के बेंच में भी हैं, उन्होंने नवाज शरीफ और मरियम की सज़ा मुअत्तल कर दी थी और इस केस को टोटल 6 हफ्ते सुना गया था। इसमें जाहिर है लंबी तारीखें भी पड़ी होंगी, हफ्ते बाद लगा होगा, 10 दिन बाद लगा होगा, लेकिन इमरान खान के केस में एक बाद दीगरे फौरन डेटें लगी हैं। सो इस केस को सुना जा रहा है, जल्दी सुना जा रहा है। और ईद से पहले इमरान खान को उनके केसेस में बज़ाहिर ऐसा लगता है कि बरी हो जाना चाहिए, लेकिन यहाँ से डिलेइंग टैक्टिक्स हो रहे हैं। उधर से दबाव डाला जा रहा है कि हम कानून साजी भी करेंगे, रूथलेस तरीके से 9 मई के मुर्दे को फिर से जिंदा करेंगे और केसेस में लोगों को रगड़ा लगाएंगे और उसमें इमरान खान को भी रगड़ा लगाएंगे। अब ये धमकियां दी जा रही हैं। अब ऐसे में जो तहरीक इंसाफ की लीडरशिप बाहर है, आम इंसान है, कोई हार्डन क्रिमिनल्स तो है नहीं, उनका डर जाना एक फितरी सी बात है। पहले तो उम्मीद थी और इमरान खान ने भी इसी उम्मीद पे लोगों को साथ जोड़ा हुआ था। इमरान खान तो कभी भी मायूस नहीं होते, लेकिन जो पार्टी के बहुत सारे लोग जुड़े हुए थे, जो इस नज़रिए के साथ चले थे
کہ ایونچولی الیکشن ہونے ہیں اور مقبولیت گراؤنڈ پہ عمران خان کی اتنی زیادہ ہے کہ وہ جیت جائیں گے، اور ہم جیسے لوگ تو یہ بات واضح کرتے تھے کہ کتنی دھاندلی کر لیں گے، یہاں تو ضمانت ضبط ہو جائیں گی نون لیگ والوں کی، لیکن انہوں نے ووٹس چینج کرنے کی بجائے فارم 47 پہ اپنی مرضی کے نتائج لکھ لیے، یہ ہم نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ اب لوگوں کو ڈرا کے اور تھوڑا سا کہا جا رہا ہے کہ ٹون ڈاؤن کرو، تو عمران خان باہر نہیں ہے تو باہر مومنٹم بھی نہیں بن رہا پی ٹی آئی سے، تو اس کا طریقہ کیا ہے؟ مجھے اچھی لگی بات ڈاکٹر معید پیرزادہ کی، اٹ ڈز میک سینس، بجائے اس کے کہ جو پیچھے سے کٹ پتلیاں ہلا رہے ہیں ہینڈلرز طاقتور، ان کے اوپر تنقید کی جائے۔ یہ جو ناجائز حکومتیں انہوں نے بنا دی ہیں، ان کو بدترین شدید ترین تنقید کا نشانہ بنایا جائے، ان کے خلاف ساری کمپین کی جائے، کیونکہ نظام کو جو سامنے چہرہ ملا ہوا ہے وہ تو یہی فراہم کر رہے ہیں۔ پنجاب ڈائریکٹلی چڑیا گھر سے چلایا جا رہا ہے، مریم نواز کو صرف ٹک ٹاک بنانے کی اجازت ہے، کوئی فیصلہ تو وہ نہیں کر رہی، نہ وہ کوئی آئی جی تبدیل کر سکتی ہیں اپنے صوبے کا، ان کو اجازت ہی نہیں دی گئی، کسی بیوروکریٹ کو وہ تبدیل نہیں کر سکتی، سب فیصلے چڑیا گھر میں ہوں گے، تو اقتدار تو نہیں ہے ان کے پاس، تو ان کو جتنا تنگ کریں گے، جتنا ان کو پریشر میں لائیں گے، اتنا اس سسٹم کے لیے آگے چلنا مشکل ہے، کیونکہ یہ ہم اچھی طرح جانتے ہیں کہ بظاہر انہوں نے 5 سال کے لیے صدر زرداری صاحب کو بنایا ہے، شہباز شریف کو حکومت ملی ہے، جس وقت اب آصف زرداری چاہیں گے شہباز شریف کے نیچے سے کارپٹ کھینچ لیں گے، اور شہباز شریف کے پاس صرف 2 آپشن ہوں گے، یا تو زرداری صاحب کی بات نہ مانے اور پی ٹی آئی کی حکومت آ جائے اور نون لیگ کو پھر چھتر لگائے جائیں، یا پھر آصف زرداری کی مرضی کا وزیر اعظم آ جائے، وہ بلاول بھی ہو سکتا ہے، کوئی دوسرا بھی ہو سکتا ہے، تو نون لیگ کی تو اس سارے سسٹم میں ایک مورے سے زیادہ حیثیت نہیں رہی۔ نون لیگ اپنا آخری اقتدار انجوائے کر رہی ہے، یہ ایم کیو ایم کی طرح کی ایک ارریلیونٹ جماعت بن چکی ہے، جس کو جتانے کے لیے ایم کیو ایم کی طرح نمبر بدلے جائیں گے، 2-3 لاکھ کو 4-5 ہزار کر دیں گے اور 4-5 ہزار والوں کو 2-3 لاکھ، مطلب ایسے کر کے پھر نون لیگ چل سکتی ہے، ورنہ نون لیگ پنجاب میں ختم ہونے جا رہی ہے، یہ پنجاب کی ایم کیو ایم بننے جا رہی ہے۔ یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ شہباز شریف کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، یہ ایس آئی ایف سی جو بنایا گیا ہے، اس میں ویسے تو وزیر اعظم کو سربراہ بنایا گیا، لیکن کیونکہ وہاں پہ آرمی چیف بھی ہیں تو سارا ملک ایس آئی ایف سی کے تحت چلے گا۔ ایس آئی ایف سی ایک ایسا ادارہ بنایا جا رہا ہے جو پارلیمنٹ سے بھی اوپر ہے، عدلیہ سے بھی اوپر ہے، اس سے اوپر کوئی ادارہ نہیں ہے۔ جو پیسہ آئے گا، جو انویسٹ ہوگا، جو اس کے تھرو لگے گا، جو پروجیکٹ بنے گے، کوئی عدالت سوال نہیں پوچھ سکتی۔ یعنی پاکستان اب اس ایک ادارے سے جو کہ بالا تر ہو گیا ہے، یہ ماشاء اللہ کے لیے کوئی نیا ماڈرن زمانے کا انہوں نے طریقہ نکالا ہے جس میں ہر جگہ پہ کھل کے آنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک ایسا طاقتور ادارہ بنا دو جو سارے فیصلے کرے گا ملک کے۔ پرائیویٹائزیشن ہونی چاہیے، آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیلنگ ہے، اپنا وزیر خزانہ لے آئے ہیں، جلد ان کو سینیٹر بھی بنا لیں گے اپنے کوٹے سے، اور اس کے بعد معاملہ چلے گا۔ سو سسٹم میں نون لیگ کا کوئی سٹیک نہیں ہے، ان کو صرف اتنی اجازت ہے کہ کوئی تحریک انصاف والوں سے بدلے لینے ہیں تو تم بھی لو، ہم بھی مار رہے ہیں، بس اتنی انہیں اجازت ہے۔ لیکن ایسے سسٹم میں تحریک انصاف کو ان پر دباؤ بنا کے رکھنا پڑے گا، جو اصل منصوبہ ساز ہیں ان پر دباؤ تبھی آئے گا جب ان کے بنائے ہوئے سسٹم، ان کا بنایا ہوا سسٹم چل نہیں پائے گا، لرز اٹھے گا، اور اس کے لرزنے میں سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ جب پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی تو معاشی سٹیبلٹی نہیں آئے گی، اور معاشی سٹیبلٹی نہیں آئے گی تو یہ نظام چودھری نظام الدین صاحب نہیں چلا سکتے۔ وہ اس ٹائم بینک کر رہے ہیں کہ عوام تھک جائے گی، عمران خان کا انتظار کرتے کرتے ہم تھکا دیں گے، عمران خان کو اگر ہم چھوڑیں گے نہیں، لوگ مایوس ہو جائیں گے۔ آپ کے تھکنے اور آپ کے مایوس ہونے میں اس سسٹم کی بقا ہے۔ ناظرین اکرام، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ان کے اپنے لوگ نجم سیٹھی وغیرہ بول رہے ہیں نواز شریف کی سیٹ واپس ہو جائے گی، اس کے اصل نتائج جاری کر دیے جائیں گے، ڈاکٹر یاسمین راشد کو ان کی جیت ڈکلیئر کی جائے گی، اون چودھری کو جو سلمان اکرم راجہ کی سیٹ دی گئی تھی وہ واپس ہوگی، اور سلمان اکرم راجہ اپنی سیٹ جیت جائیں گے۔ اس طرح کی 2-3 سیٹیں مزید ہیں، تو یہ سیٹیں واپس ہونے جا رہی ہیں۔ اس کے بعد نجم سیٹھی کا کہنا ہے کہ نواز شریف کے پاس پھر لندن واپس جانے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں بچے گا، نواز شریف کو ایون پنجاب تک میں بھی حکومت چلانے کی اجازت نہیں دی جائے گی، یعنی نواز شریف انٹرفیئر نہیں کر سکے گا، اور کیونکہ مریم نے کہا تھا مجھے وہ راستہ آتا ہے تو وہ تو پالش میں لگی ہوئی ہے، نواز شریف کو پھر بھی
کبھی کبھی کیڑا تنگ کرتا ہے کہ میرا بھی تو کوئی کنٹرول ہونا چاہیے، تو وہ اس کی اجازت دے نہیں رہے۔ میں نے نواز شریف کی سیٹ کا آڈٹ کیا ہے ایک ویڈیو میں، لیکن جب لونڈا لپاڑا نواز شریف کی سیٹ کا آڈٹ کرنا شروع ہو جائے تو آپ سمجھ جائیں کہ اس کو اشارہ کہاں سے آیا ہے۔ آپ پورے 265 حلقوں کے فارم 45 دیکھ لیں، سب سے زیادہ بھونڈے انداز میں نواز شریف کا نتیجہ چینج کیا گیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ جان بوجھ کے ایسا کیا گیا، ورنہ نواز شریف کے لیے بھی نئے فارم 45 بن سکتے تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ نواز شریف نے جن کو بڑے پیار سے بڑے مان کے ساتھ ایک عہدے پہ بٹھایا تھا، امپائر صاحب نے نواز شریف کو ہی آؤٹ قرار دے دیا ہے، اور یہ اقتدار کا کھیل بڑا بے رحمانہ ہے۔ مریم نواز اس نے اپنا پنجاب لینے کے لیے باپ کو ہی قربان کر دیا سیاسی طور پر، تو یہ بڑی روتھ لیس گیم ہے، اس لیے آنے والے دنوں میں بہت کچھ چینج ہو سکتا ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔